This is Christian Network and you're watching New Life TV. बशर इंजील वारिस अशरफ न्यू लाइफ चैनल की तरफ से आप सबकी सलामती चाहता हूँ और दुआ गो हूँ कि खुदावंद अपने आसमान को जो उसका अच्छा ख़जाना है आप सब सुनने वालों पर हमेशा खोले रखे। एक मसीही ज़िंदगी में खुदा का पाक कलाम बड़ी अहमियत रखता है। पाक कलाम हमारी तरक्की का ज़रिया है। रूहानी तरक्की हो, दुनियावी मामलात हों, ये हमारी तरक्की सरफराजी का ज़रिया है, वसीला है। और जितना ज़्यादा हम इसको सुनते हैं, इसको पढ़ते हैं और फिर इस पर अमल करते हैं, हम रूहानी तौर पर बढ़ते जाते हैं। इसलिए हर मसीही के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपनी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में खुदा के पाक कलाम को बहुत ज़्यादा अहमियत दे, इसको सुने, इसको पढ़े, इसको सुने। जैसे खुदा का बंदा भी लिखता है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। ये हमारी ईमानी तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रूहानी बालीदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। मैं आज खुदाम के पाक कलाम में से आप एक बड़े ख़ास मौजू पर आपसे बात करना चाहता हूँ। हम सीखेंगे सोच के ताल्लुक से कि सोच इंसान की ज़िंदगी के रवैये को डिफ़ाइन करती है। जैसी उसकी सोच है वैसा ही उसका रवैया है। अगर सोच मुस्बत है तो यकीनन उसकी शख्सियत मुस्बत है। अगर उसकी सोच मनफी है तो वह हर पहलू से, ज़िंदगी के हर मामले में मनफी पहलू तलाश करेगा। और जितनी किसी इंसान की सोच मनफी है वैसे ही लोग उससे अवॉइड करते हैं, उससे दूर रहते हैं। तो ज़रूरी है कि अपनी सोच को दुरुस्त सिमत में लाया जाए और पॉजिटिव रखा जाए। ये बहुत ज़रूरी है। आज हम सीखेंगे खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से इमसाल की किताब, उसका 23वां बाब और उसकी 7वीं आयत मुबारका। द बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चैप्टर 23 वर्स 7 मरकूम है ज़िंदगी बख्श कलाम में, क्योंकि जैसे उसके दिल के अंदेशे हैं वो वैसा ही है। इंग्लिश में है, एज अ मैन थिंक्स इन हिज हार्ट सो इज ही। जैसे उसके दिल के अंदेशे हैं वैसा ही वो इंसान है। जैसी उसकी सोच है उसकी शख्सियत वैसी ही है। और ये जो आयत है जो मैंने आपके लिए पढ़ी है, एज अ मैन थिंक्स इन हिज हार्ट सो इज ही, कुछ माहिरीन नफ्सियात ने और बाइबल के स्कॉलर्स ने इस आयत को अपनी किताबों में बहुत कोट किया है, क्योंकि इसकी बड़ी अहमियत है इंसान की सोच को डिफाइन करने में, इंसान की सोच की समत को दुरुस्त करने के लिए। मिसाल के तौर पर एक जेफ केलर एक राइटर हैं, अमेरिकन राइटर, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, लिखते भी हैं। उनकी एक बड़ी मशहूर किताब है एटीट्यूड इज एवरीथिंग। जेफ केलर ने अपनी इस किताब में इस आयत का जिक्र किया है। एक यहूदी माहिर नफ्सियात है, विक्टर फ्रैंकल, उसकी बुक है मैन्स सर्च फॉर मीनिंग, उसने इस आयत को अपनी बुक में कोट किया है। इसी तरह से एक और माहिर नफ्सियात है स्माइल ब्लैंटन, उसने इस आयत को, उसकी किताब का नाम है फेथ इज आंसर, उसमें जिक्र किया है। और इसी तरह से अमेरिकन एक पास्टर हैं रॉबर्ट एच शुलर, उनकी बुक है 26 एटीट्यूड्स, उसने उस किताब में इन्होंने अपनी इस आयत का जिक्र किया है। तो इस लिहाज से ये जो आयत है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है इंसान की सोच को डिफाइन करने के लिए। सो खुदावंद का जो बंदा है सुलेमान, उन्होंने भी इस आयत के जरिया से यही बताया है कि जैसे इंसान की सोच है वैसा ही उसका रवैया है, वैसा ही उसका कंडक्ट है। सोच मुस्बत है तो यकीनन उसकी पर्सनैलिटी मुस्बत है। अगर उसकी सोच मनफी है तो उसकी पर्सनैलिटी भी यकीनन मनफी है। इस बात को हम सीखेंगे कि खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम हमें मज़ीद क्या सिखाता है कि हम अगर जो नेगेटिव सोच रखें तो क्या नुकसान है, और जो पॉजिटिव चीज़ है उसका यकीनन बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, अनगिनत फ़ायदे हैं। लेकिन जो मनफी सोच है
وہ انسان کو بہت نقصان پہنچاتی ہے۔ اس چیز کو ہم بائبل میں سے سیکھیں گے، اور آج ڈاکٹرز اس بات پر متفق ہیں کہ انسان کی جو سوچ ہے، منفی سوچ، وہ جسم کے اندر ٹاکسک ہارمونز پیدا کرتی ہیں، اور وہ ٹاکسک ہارمونز ہماری جسم کو ہمارے اندر کے اندر نقصان پہنچاتے ہیں۔ وہ ایک ایسے نیگیٹو کیمیکلز، ہارمونز پیدا کرتے ہیں جو ہمیں اندر سے کھا جاتے ہیں، نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ اپنی سوچ کو مثبت رکھا جائے اور درست سمت میں لے کر چلا جائے۔ خداوند کے پاک کلام میں اگر ہم دیکھیں امثال کی کتاب اس کا 24واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، حماقت کے منصوبے گناہ ہیں۔ جو منصوبے حماقت کے ہیں وہ گناہ ہیں، اور یقیناً انسان جو منصوبے ہیں وہ اپنے مائنڈ میں، سوچ میں تخلیق کرتا ہے۔ سوچ میں پہلے آتے ہیں، پھر وہ ان کو عملی جامہ پہناتا ہے، وہ منفی ہے یا مثبت ہے۔ جیسے کہ لکھا ہے کہ حماقت کے منصوبے بھی گناہ ہیں۔ سوچ ان منصوبوں کو جنم دیتی ہے اور پھر انسان ان کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ سوچ بڑی ضروری ہے، کیونکہ کوئی بھی منصوبہ، کوئی چیز پہلے ذہن میں بنتی ہے، پھر انسان اس کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ مثال کے طور پہ افلاطون ایک مشہور فلاسفر، یونانی فلاسفر ہو گزرا ہے قبل از مسیح، وہ کہتا ہے کہ جو چیز انسان کے ذہن میں پہلے بنتی ہے وہ اصل ہے، اور جو وہ بناتا ہے وہ نقل ہے۔ مثال کے طور پر ایک میز شروع میں جب کسی انسان نے بنایا ہوگا تو پہلے اس کا خاکہ اس کے ذہن میں آیا، پھر اس نے اس کو بنایا، تشکیل دیا۔ تو افلاطون کہتا ہے کہ جو چیز مائنڈ میں پہلے بنی وہ اصل ہے، اور جو اس نے بنائی یہ نقل ہے۔ اس لیے منصوبے جو انسان بناتا ہے وہ پہلے اپنے مائنڈ میں، اپنی سوچ میں اس کو فریم کرتا ہے، پھر ان کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ بات ہو رہی ہے حماقت کے منصوبے گناہ ہیں۔ اگر ہم سیموئیل کی پہلا سلاطین اس کا 21واں باب پڑھیں، پورا چیپٹر پڑھیں، تو وہاں پر ہمیں اخیب، نبوت اور ایزابل کا ذکر ملتا ہے۔ بڑی مشہور بات ہے بائبل میں۔ اخیب بادشاہ کے محل کے ساتھ نبوت کا باغ ہے، اور بادشاہ چاہتا ہے کہ میں اس سے یہ باغ لے لوں کیونکہ یہ میرے محل سے متصل ہے، جڑا ہوا ہے۔ لیکن دوسری طرف نبوت اپنے اس خاندانی باغ کو، اپنے اس وراثت کو بیچنا نہیں چاہتا۔ وہ انکاری ہے اس بات سے کہ میں نہیں چاہتا کہ میں اپنی میراث کو بیچوں، لیکن بادشاہ خریدنا چاہتا ہے۔ وہ اسے آفر بھی دیتا ہے کہ میں تمہیں ایک اور پاکستان دے دوں گا، یا اگر مناسب ہو تو میں تمہیں اس کی قیمت ادا کر دوں گا، لیکن وہ بیچنا نہیں چاہتا۔ بادشاہ اس بات سے غمگین ہوا، دکھی ہوا، اس کا چہرہ اترا ہوا ہے۔ ملکہ جب ایزابل دیکھتی ہے تو اسے پوچھتی ہے کہ بادشاہ تیرا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ بادشاہ اس کو وجہ بتاتا ہے کہ میں یہ باغ لینا چاہتا ہوں، لیکن نبوت نے مجھے انکار کر دیا ہے۔ تو ملکہ کہتی ہے کہ یہ تو کوئی بڑا کام نہیں ہے۔ ملکہ ایزابل اس کے لیے پلان بناتی ہے، منصوبہ تیار کرتی ہے، ایک جھوٹا فتویٰ اس کے لیے جاری کرتی ہے کہ اس نے بادشاہ اور خدا کی تحقیر کی ہے۔ گواہ بھی جھوٹے تیار کیے جاتے ہیں، نبوت کو مروا دیا جاتا ہے، جھوٹی منصوبہ بندی کر کے، حماقت کا منصوبہ بنوا کے، جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے امثال کی کتاب میں، اس کو مروا دیا جاتا ہے۔ بادشاہ اس بات سے خوش ہو جاتا ہے کہ اب وہ نہیں رہا، بادشاہ اس کے پاکستان پر قبضہ کر لیتا ہے۔ اسی دوران ایلیا نبی پر خداوند کا کلام اترتا ہے، نازل ہوتا ہے کہ جا اس کو بتا کہ تو نے بدی کی ہے، تو نے نفرت انگیز کام کیا ہے، اور خدا کا قہر تیرے خلاف بڑکے گا۔ تیرے جو گلی میں مریں گے اس کا خون کتے چاٹیں گے، اور جو میدان میں مریں گے اس کو پرندے کھا جائیں گے۔ اور یہ پیشن گوئی 14 سال بعد پوری ہوئی جو ایلیا نبی نے کی تھی۔ بات سیکھنے کی یہ ہے پہلا سلاطین اس کے 21ویں باب میں کہ ملکہ ایزابل نے جو منفی منصوبہ تیار کیا، جو حماقت کا منصوبہ تیار کیا، جیسی اس کی منفی سوچ تھی ویسی ہی اس نے پلاننگ کی، اس نے کانسپیریسی کی، سازش کی، اور نبوت کو مروا دیا۔ اور اس کا نقصان یہ ہوا، اخیب بادشاہ کے 70 بیٹے تھے، وہ اسی طرح سے قتل و غارت کا
शिकार हुए, जो गली में मरे उनका खून कुत्तों ने चाटा, जो मैदान में मरे उनकी लाशों को परिंदों ने खाया। तो ये बड़ी ज़रूरी बात है कि हम अपनी सोच को मुस्बत रखें। जो मुस्बत सोच है, जो अच्छी और पॉजिटिव सोच है, वो दूसरों का नुकसान नहीं चाहती, हमेशा दूसरों की तरक्की में खुश है, दूसरों की ग्रोथ में उसको खुशी महसूस होती है, क्योंकि उसके इर्द गिर्द लोग तरक्की कर रहे हैं। लेकिन अगर मनफी सोच है, दिल के अंदर अंदेशे मनफी हैं, तो उसका असर ना सिर्फ अपने आप को होता है बल्कि जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनको भी नुकसान होता है। उर्दू का एक बड़ा खूबसूरत शेर है, गैर से नफरत जो पाली थी खर्च खुद पे हो गई। गैर से नफरत जो पाली थी खर्च खुद पे हो गई, जितना हम थे हमने खुद को उससे आधा कर लिया। जो नफरत है, जो मनफी सोच है, ये ना सिर्फ इंसान को अपने आप को खराब करती है, नुकसान देती है, उसके इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनको भी नुकसान कर देती है, बल्कि ज़्यादा नुकसान उसको खुद को होता है। इसलिए ज़रूरी है कि अपनी सोच को दुरुस्त सिमत में रखा जाए। और ये जो नफरत है, हसद है, बुग़्ज़ है, कीना है, ये सारी मनफी सोच की पैदावार है। और हसद जो मनफी सोच में ही आ जाता है, इसका हम एक और रेफरेंस देखते हैं बाइबल मुकद्दस में कि जो हसद है, जो बुग़्ज़ है, जो बुरी नज़र है, ये इंसान को किस हद तक नुकसान पहुंचाती है। अगर हम देखें पहली शमूएल की किताब उसके 18वें बाब की 9वीं आयत को देखें, मुताला करें, तो हमें एक और बात सीखने को मिलेगी सोच के ताल्लुक से। मरकूम है, सो उस दिन के आगे को साउल दाऊद को बदगुमानी से देखने लगा। ये जो बदगुमानी है, इंग्लिश में इसके लिए जेलस आई वर्ड यूज हुआ है। हसद से देखने लगा, जेलसी रखने लगा। हम देखते हैं कि जब बुजुर्ग दाऊद जाति जूलियत को मार के लौटे हैं तो एक बड़ा जश्न है, लोग साज बजा रहे हैं, नारे लगा रहे हैं, उसकी फतहमंदी के नारे लगा रहे हैं। और इन्हीं नारों में एक नारा बुलंद हुआ कि साउल ने हजारों को मारा लेकिन दाऊद ने लाखों को मारा। ये एक फिक्रा साउल बादशाह को बिल्कुल नागवार गुजरा और इसकी बुनियाद पर उसने मुसलसल जेलसी रखी दाऊद के खिलाफ। वो मंसूबे बनाता रहा, उसकी मनफी सोच मुख्तलिफ मंसूबे बनाती रही, क्रिएट करती रही, वो मंसूबे बनाता रहा उसको मारने के लिए। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं, बाइबल हमें बताती है कि बुजुर्ग दाऊद को मौका मिला भी साउल बादशाह को मारने का, लेकिन उसने कहा कि ये खुदावंद का ममसूह है, मैं इसके खिलाफ तलवार नहीं उठाऊंगा, मैं इसको कत्ल नहीं करूंगा। सो ये जो हसद है, ये जेलसी है, साउल बादशाह के दिल में बढ़ती रही बुजुर्ग दाऊद के खिलाफ, और आखिर इसका नतीजा क्या निकला कि उसने अपने आप को ही मार लिया, जिंदगी खत्म हो गई। ये बाइबल में से हम एक और हमने सीखा कि मनफी सोच किस तरह से नुकसान पहुंचाती है। ज़रूरी है कि सोच को मुस्बत रखा जाए। एक बड़ी खूबसूरत बात मसीह खुदावंद ने हमें बताई है सोच के ताल्लुक से, और ये बड़ी ख़ास बात है, सीखने की बात है। अगर हम देखें मरकस रसूल का अंजीली बयान, उसका 7वां बाब, उसकी 21वीं, 22वीं और 23वीं आयत को देखें तो मसीह खुदावंद सोच के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त बात कहते हैं। और अगर हम इस बात पर गौर करते हैं, गौर करने के बाद इसको अपनी अमली ज़िंदगी में लेकर आते हैं, तो यकीनन हमारी सोच मुस्बत होगी और इसका हमें बहुत फ़ायदा होगा, रूहानी तौर पर भी, ईमानी तौर पर भी और समाजी तौर पर भी इसका बहुत फ़ायदा है। मैं चाहता हूँ कि मैं इस आयत को आपके लिए पढ़ूँ। तवज्जो रखिएगा, मरकस रसूल का अंजीली बयान, उसका 7वां बाब और उसकी 21वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। क्योंकि अंदर से यानी आदमी के दिल से बुरे ख्याल निकलते हैं, हरामकारियां, चोरियां, खून रेजियां, जिनाकारियां, लालच, बदियां, मकर, शहवत परस्ती, बदनजरी, बदगोई, शेखी, बेवकूफ़ी, ये सब बुरी बातें अंदर से निकलकर आदमी को नापाक करती हैं। कैसी खूबसूरत बात मसीह खुदावंद ने इंसान की सोच के लिए कही है कि बुरे मंसूबे, बुरे ख्यालात अंदर से निकलते हैं। इंसान के अंदर जो बदी है वो फिर इसको मकर पे, बदगोई पे, शेखी पे, बदनजरी पे उभारती है।
اور اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہے؟ اسپریچل ڈکلائن، انسان روحانی طور پہ گر جاتا ہے اور ناپاک ہوتا ہے۔ اس لیے یہ ضروری ہے، اس آیت کی مسیح خداوند کے جو الفاظ ہیں ان کی روشنی میں یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ کو پرکھیں، جانچیں۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ انسان دعا جب کرتا ہے تو تھوڑا وقت تنہائی میں گزارے اور اپنے آپ کا محاسبہ کرے، اپنی سوچوں کا تجزیہ کرے، اپنی تھنکنگ کو اینالائز کرے کہ کیا میرے اندر کوئی منفی فارمولا، منفی باتیں تو نہیں چل رہی، میرے جو آئیڈیاز ہیں، میری جو سوچیں ہیں وہ منفی تو نہیں ہیں، اور اگر منفی ہیں تو یقیناً مجھے اپنی سوچ پہ کام کرنا پڑے گا، مجھے اس کو مثبت لانا پڑے گا۔ جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ جیسے جیف کیلر، اس کی کتاب ہے ایٹیٹیوڈ از ایوری تھنگ، وہ بتاتا ہے کہ انسان کی سوچ ہی اس کی ترقی کی ذمہ دار ہے اور اس کی سوچ ہی اس کے زوال کی ذمہ دار ہے۔ یہ سوچ ہی ہے جو ہمیں پش کرتی ہے کہ ترقی کریں، اور سوچ ہی ہے جو کانسپیریسی کرتی ہے۔ اس لیے بڑا ضروری ہے کہ سوچ پر کام کیا جائے، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ ساتھ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں، دوسروں کو بھی ترقی ہوتی ہے۔ اور سائنس یہ بتاتی ہے کہ جو منفی سوچ ہے، مسلسل کڑتے رہنا، مسلسل جیلسی، مسلسل اپنے اندر بغض رکھنا، یہ انسان کو بیماری کی طرف لے کر جاتا ہے، انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے یہ چیز، اور اس میں سب سے زیادہ انسان کا جو سٹمک ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ اس کا روحانی طور پر بھی نقصان ہے، جسمانی طور پر بھی نقصان ہے۔ ایک بڑی خوبصورت بات ہمیں سوچ کے حوالہ سے ملتی ہے، یوحنا رسول کا انجیلی بیان، اس میں ہم ایک واقعہ پڑھتے ہیں کہ ایک اندھا مسیح خداوند کے پاس ہے۔ جب اس کو شفا دینے لگے مسیح خداوند، تو شاگردوں نے پوچھا کہ اے استاد، کس کا گناہ تھا، اس کی ماں کا یا اس کے باپ کا، کہ یہ نابینا پیدا ہوا، یہ اندھا پیدا ہوا؟ تو مسیح خداوند نے بڑی خوبصورت بات کہی جواباً، یہ پازیٹیو سوچ کی نشانی ہے کہ کس طرح سے اگر کوئی نیگیٹو بات بھی ہے تو اس کا پازیٹیو آنسر ہم کیسے دیتے ہیں۔ مسیح خداوند نے کہا کہ نہ اس کے باپ کا گناہ ہے نہ اس کی ماں کا گناہ ہے، یہ اس لیے اندھا پیدا ہوا کہ مسیح خداوند کا جلال ظاہر ہو۔ سو عزیزو، جیسے میں نے شروع میں آپ کے لیے پڑھا کہ جیسے اس کے دل کے اندیشے ہیں وہ ویسا ہی ہے، یہ اپنی سوچ کو مثبت رکھنا ضروری ہے۔ ایک شخص کسی کنونشن میں گیا، اس نے خدا کے کلام کو سنا، خدا کے کلام نے اس کو ابھارا کہ میں صبح جلدی اٹھ کر دعا کیا کروں۔ اس نے الارم سیٹ کیا کہ میں نے صبح 4:30 بجے اٹھ کے دعا کرنی ہے، خدا کا کلام پڑھنا ہے، یہ میری ترقی کے لیے ضروری ہے۔ اس کنونشن کا، خدا کے کلام کے جو واز کیا گیا، اس کا اثر ہوا۔ صبح 4:30 کا الارم سیٹ کر کے سو گیا۔ صبح جب 4:30 الارم بجا، اس نے اس کو بند کر دیا اور پھر سو گیا۔ جب دوبارہ اٹھا تو 7 بج چکے تھے۔ افراتفری میں جلدی جلدی تیار ہوا، آفس چلا گیا، لیکن سارا دن وہ سوچتا رہا اسی بات کو، اس کے بار بار یہ خیالات آتے رہے کہ آج میں نے اٹھنا تھا، میں کسی وجہ سے اٹھ نہیں سکا، میری آنکھ نہیں کھلی، میں نے دعا کرنی تھی، میں نے کلام پڑھنا تھا، خدا کی باتیں میں نے سیکھنی تھی، سارا دن یہی کچھ سوچتا رہا۔ اگلے دن پھر اس نے یہی کیا کہ 4:30 کا الارم سیٹ کیا اور سو گیا۔ ٹھیک 4:30 بجے الارم بجا، لیکن اس نے الارم کو بند کیا اور سو گیا۔ 4:35 پہ ایک شخص آ گیا، ٹھک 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 دروازے پر دستک ہو رہی ہے۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ کون آ گیا ہے اس وقت صبح صبح مجھے جگانے کے لیے۔ اس نے آواز دی، کون؟ اس نے کہا جی میں شیطان کا نمائندہ ہوں۔ بڑا حیران ہوا کہ بھیا آپ کیوں آئے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں تمہیں جگانے آیا ہوں کہ اٹھو دعا کرو، تم نے الارم سیٹ کیا تھا۔ وہ شخص بڑا حیران ہوا کہ یہ ابلیس کا نمائندہ مجھے دعا کے لیے ابھار رہا ہے، کیوں؟ اس نے کہا دیکھو، کل تم نے بائبل نہیں پڑھی، کل تم نے دعا نہیں کی، اور تم سارا دن خدا کے بارے میں سوچتے رہے ہو اور کوئی سوچ ہی تمہارے ذہن میں نہیں آئی، اس لیے میں آیا ہوں کہ تم دعا کرو، اور دعا کر کے جب تم فارغ ہو جاؤ گے تو پھر تمہارا ذہن کسی اور طرف بھی جائے گا، کوئی نیگیٹو بات بھی سوچے گا،
اور طرح بھی تمہارا ذہن گمراہ ہوگا، بھٹکے گا، جو چیزیں منفی ہیں، جو شیطانی سوچیں ہیں، وہ تمہارے ذہن میں آئیں گی۔ اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس طرح کی سوچوں کو اپنے مائنڈ سے نکالیں، اور اس کا واحد حل خدا کا کلام ہے۔ اگر ہم محسوس کرتے ہیں، ہمیں اپنی سوچ کا تجزیہ کرنے کے بعد یہ فیل ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ میری سوچ میں نیگیٹو ایلیمنٹس ہیں، میری سوچ منفی ہے، تو میں آپ سے یہ اپیل کروں گا کہ مسیح خداوند کے قدموں میں آئیں، مسیح خداوند کے پاس آئیں اور اس سے رجوع کریں، گھٹنوں کے بل ہو جائیں اور دعا کریں کہ مسیح اے میرے نجات دہندہ، اے میرے منجی خداوند، اے میرے سیویئر، میری سوچ منفی ہے، میرے خیالات برے ہیں، میری سوچ گمراہ ہو جاتی ہے، میری سوچ بھٹک جاتی ہے، میں تیرے پاس آئیں کہ تمام حکمت اور دانائی کا سرچشمہ تو ہی ہے، میری مدد کر، میرے ساتھ ہو، مجھے گائیڈ کر، تاکہ میری سوچ درست ہو سکے اور مثبت ہو سکے اور میں روحانی طور پر آگے بڑھ سکوں، ترقی کر سکوں۔ تو آج کے اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب سننے والوں کو برکت سے نوازے، آمین۔ This is Christian Network, and you're watching New Life TV.